بجبیارہ اننت ناگ فوج کے ہاتھوں مقامی دکانداروں کو مبینہ طور زد کو کرنے پر لوگوں نے فوج کے خلاف احتجاج کیا ہے۔ احتجاجی دکانداروں نے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر دھرنا دیا، جس کے سبب شاہراہ پر کئی گھنٹوں تک ٹریفک کی نقل و حرکت متاثر ہوئی۔ احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ مقامی فوج یونٹ آئے روز لوگوں کو بلا جواز تنگ طلب کرتی ہے، اور کل رات اہلکاروں نے کئی دکانداروں کو کیمپ میں بلا کر مار پیٹ کی۔ اس بیچ انتظامیہ کی یقین دہانی کے بعد مظاہرین پرامن طور منتشر ہوئے۔ یہاں کا جو آرمی کیمپ ہے آر آر والی ہے، ہمارا ہے، وہاں سے نکل کر ہمارے دکاندار کو بلایا، تو یہ وہاں گئے 4 بجے، تو ایک ایک کر کے ان کی مار پیٹ کی گئی وداؤٹ اینی ریزن۔ کوئی جواز نہیں بنتا تھا، کوئی ایسا یہاں کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا، کچھ ان کا وہ ادھر بورڈ تھا وہی ان کو گم ہو گیا تھا، تو دکانداروں پر انہوں نے یہ الزام ڈالا کہ ہم کو وہ نکال کر دے گا۔ اسی دن یہاں 6 مکانوں کی چوری بھی ہو گئی تھی، تو جب ہمارے گھر لوٹے گئے تو ان کی وہ جو راستے میں بورڈ تھا تو اس کے ہمارے ساتھ کون سا واسطہ تھا، اس کو بہانہ بنا کر ہمارے دکانداروں کو پیٹا گیا۔ تو پھر ہم کو یہ معاملہ یہ فریاد ایس ایچ او صاحب کے پاس لے کر گئے۔ ایس ایچ او صاحب نے بولا کہ اس نے اسے فون کیا، تو فون کے بعد یہ معاملہ طے ہوا کہ ہم مل جل کر یہ بات کریں کہ معاملہ کیا ہوا، فیصلہ صبح کریں۔ تو آج جب دکانوں پر انہوں نے دکانیں نہیں چھوڑی کہ یہ برسر ابھی بھی برسر ہے، جائے کہ مطمئن نہیں ہوئے ایس ایچ او صاحب کی بات سے۔ بولا کہ ہم یہاں بے بس ہیں، ہم کو ایک مکمل اور کنکریٹ تحفظ چاہیے کہ آئے ہمارا کہ اس کے ساتھ کیا واسطہ ہے۔ ان کا جنگ جو وہاں بھی مسلح ہے یہاں بھی مسلح ہے، ان کے ساتھ ہم نہتے ہیں، مظلوم ہیں، بے بس ہیں، مغلوب ہے، تو ہمارے ساتھ ہمیں انصاف چاہیے۔ بس یہ ہمارا اس وقت کا احتجاج کا مطلب ہے۔